أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. روحانی وظائف فور یو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. محترم ناظرین و سامعین، آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو ہر وظیفہ آپ تک پہنچ سکے. آج کا وظیفہ برائے رفع شکایت بے خوابی. کسی کو نیند کی شکایت ہو، نیند نہ آتی ہو، آنکھ نہ لگتی ہو، آنکھ لگ کے آنکھ کھل جاتی ہو، اس کے لیے یہ دعا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا هو الملک الحق المبین. لا الہ الا هو الملک الحق المبین. رات کو سوتے وقت پہلے 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد اس آیت کو بار بار پڑھیں، انشاءاللہ نیند بہت اچھی آئے گی اور بے خوابی کی تکلیف دور ہو جائے گی انشاءاللہ العزیز.